بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرے عزیز طلبہ و طالبات میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک ہوں گے ناظرین یہ ویڈیو تمام سٹوڈنٹ کے لیے بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے کائنڈلی اس ویڈیو کو آپ پورا دیکھ لیجیے گا کیوں نہ کہ عزیز طلبہ و طالبات پنجاب یونیورسٹی جو ہے فرسٹ ٹائم آن لائن ایگزام لے رہی ہے تو اس حوالے سے ہم آپ تمام سٹوڈنٹ کا فیڈ بیک لے رہے ہیں تو آپ نے جی اپنا ایکسپیرینس جو ہے وہ آن لائن ایگزام کے حوالے سے شیئر کرنا ہے اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی بھی پرابلم آئی ہے آن لائن ایگزام کے حوالے سے تو آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی جو بھی پرابلم ہے ہمارے تک پہنچے اور ہم یونیورسٹی تک پہنچا سکے تو اس لیے آپ نے اس ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور اپنے سبھی دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے تاکہ وہ بھی اس پر فیڈ بیک جو ہے وہ دے سکے تاکہ آپ کی جو بھی پرابلم ہے ہمیں پتہ چل سکے اور ہم یونیورسٹی تک جو ہے وہ پہنچا سکے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے سبھی دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں